हेलो, मैं हूं डेरिक वॉकर, ऑक्सफोर्ड बाइबल चर्च का पास्टर। आज हम मुकाशवा की किताब पर नई सीरीज का आगाज करेंगे। हम चंद प्रोग्रामों के दौरान इस पर बात करेंगे और इसका जायजा लेंगे, ये समझने के लिए कि ये सब किससे मुतालिक है। बहुत से लोगों के लिए ये एक पुरस्कार किताब है, मगर मैं दिखाऊंगा ये बड़ी सीधी किताब है और ताकतवर पैगाम रखती है। हम आखिरी वक्तों में जी रहे हैं, कलीसियाई दौर के इख्तिताम के करीब, और खुदा का रोज़े अजीम और मुसीबतें करीब आ रही हैं। और ये बाइबल की इख्तितामी किताब को समझने का मामला है। और देखें, मुकाशवा की किताब यकीनन इंतहाई अहम है, जो ये समझने में मदद करती है कि दुनिया किधर जा रही है और हमें क्या किरदार अदा करना है, जबकि ये दौर इख्तिताम के करीब है। खुदा ने मुमकिन बनाया कि हम इस आखिरी दौर में जिंदा रहें, कलीसियाई दौर की आखिरी नस्ल के तौर पर। और जब हम बाइबल में ये सब चीज़ें देखते हैं जो शुरू से होती आ रही हैं, तो हम यीशु मसीह की आमद की उम्मीद के साथ आसमान की तरफ देखते हैं जब हम उठाए जाएंगे। तो आप देखें, लूका में यीशु ने कहा, और जब ये बातें होने लगें तो सीधे होकर सर ऊपर उठाना, इसलिए कि तुम्हारी मखलसी नज़दीक होगी। अक्सर लोग मुकाशवा के मुताले से इज्तनाब करते हैं क्योंकि उनके ख्याल में ये गैर वाज़ेह और नाकाबिल फ़हम है। मगर ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि ये मुकाशवा की किताब है, अबहाम की किताब नहीं। तो जब हम इस किताब का जायज़ा लेते हैं तो हम देखेंगे कि ये कलीसियाई दौर के मुसीबतों के दौरान खुदावंद के दिन में वाक़यात की तरतीब को ज़ाहिर करती है। और ये मसीह की दूसरी आमद, हज़ार साला बादशाही, आखिरी अदालत और फिर हतमी अदालत को ज़ाहिर करती है। और ये किताब ये सब कुछ ज़मानों की तरतीब के हवाले से बताती है। और अगर हम इसके लुग़वी मानों के मुताबिक इसका मुताला करें, जानेंगे कि ये सीधी किताब है। तो चलें आगाज़ करते हैं। मुकाशवा पहला बाब, पहली और दूसरी आयत इसके इलाही माखज़ और इख्तियार को बयान करती है। यीशु मसीह का मुकाशवा जो उसे खुदा की तरफ से इसलिए हुआ कि अपने बंदों को वो बातें दिखाए जिनका जल्द होना ज़रूर है, और उसने अपने फरिश्ते को भेजकर उसकी मार्फत उन्हें अपने बंदा यूहन्ना पर ज़ाहिर किया। और फिर तीसरी आयत में उन सब के लिए वादा मौजूद है जो इसका मुताला करते हैं और इसको कबूल करते हैं। तो आप देखें, वो मुबारक होंगे। यहाँ पर लिखा है, इसलिए नबूवत की किताब का पढ़ने वाला और उसके सुनने वाले और जो कुछ इसमें लिखा है उस पर अमल करने वाले मुबारक हैं, क्योंकि वक्त नज़दीक है। तो जब हम इकट्ठे मुकाशवा का मुताला करते हैं तो आप यकीनन इससे बरकत पाएंगे। चौथी और पांचवी आयत में सालूस खुदा की तरफ से पुरफजल सलाम है, यानी बाप, बेटा और रूहुल कुद्स। लिखा है यूहन्ना की जानिब से उन 7 कलीसियाओं के नाम जो आसिया में हैं। नंबर 1 उसकी तरफ से जो है और जो था और जो आने वाला है, यानी खुदा बाप। नंबर 2 और उन 7 रूहों की तरफ से जो उसके तख्त के सामने हैं, या हफ्त पहलू रूह, यानी रूहुल कुद्स। और नंबर 3 और यस्सु मसीह की तरफ से जो सच्चा गवाह और मुर्दों में से जी उठने वालों में पहलौठा और दुनिया के बादशाहों पर हाकिम है, यानी खुदा का बेटा। पांचवी आयत में यूहन्ना बेटे की तारीफ करते हुए कहता है, तुम्हें फजल और इत्मीनान हासिल होता रहे जो हमसे मोहब्बत रखता है और जिसने अपने खून के वसीले से हमको गुनाहों से खलासी बख्शी और हमको एक बादशाही भी और अपने खुदा और बाप के लिए काहिन भी बना दिया। उसका जलाल और सल्तनत अब्दुल्लाबाद रहे। सातवीं आयत में यूहन्ना मसीह की दूसरी आमद का ऐलान करता है, जो कि इस किताब का मरकजी इख्तितामी वाक़या होगा, क्योंकि ये ज़मीन पर सब कुछ बदल देगा। सातवीं आयत देखें, देखो वो बादलों के साथ आने वाला है और हर एक आंख उसे देखेगी, और जिन्होंने उसे छेदा था वो भी देखेंगे, और ज़मीन पर के सब कबीले उसके सबब से छाती पीटेंगे। बेशक आमीन, यानी मामला तय हो चुका, उसकी भलाई पूरी होगी। अब जो यहाँ हम बात है वो ये है कि यहाँ बयान किया गया है कि उसकी वापसी इसराइल की तौबा से मशरूत है, यानी यस्सु को बतौर मसीह रद्द करने के अमल से उनकी तौबा और उनके मसीह को सुने कबूल करने से उसकी वापसी मशरूत है। ये मसीह की दूसरी आमद के लिए ज़रूरी है। मैं आपको दिखाता हूँ। यस्सु ने यही बात मत्ती 23वें बाब में इसराइलियों के रहनुमाओं से कही,
जिन्होंने उसे रद्द किया था। उसने कहा, ए यरूशलेम, तू जो नबियों को कत्ल करता और जो तेरे पास भेजे गए उनको संसार करता है, कितनी बार मैंने चाहा कि जिस तरह मुर्गी अपने बच्चों को परों तले जमा कर लेती है, उसी तरह मैं भी तेरे लड़कों को जमा कर लूं, मगर तुमने न चाहो। देखो, तुम्हारा घर तुम्हारे लिए वीरान छोड़ा जाता है। ये हैकल की बर्बादी की बात है, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूं कि अब से मुझे फिर हरगिज ना देखोगे, जब तक कि ना कहोगे कि मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है। और ये मसीहियाई बाकायदा सलाम है जो अल्फाज इसराइली रहनुमा यसुम मसीह को वापसी की दावत देने के लिए इस्तेमाल करेंगे कि वो इसराइल के बादशाह के तौर पर हुक्मरानी के लिए वापस आए। और हम देखते हैं ये दरअसल मुकाशवा पहले बाब की 7वीं आयत का मुकाशवा है, जिन्होंने उसे छेदा था और जमीन पर के सब कबीले उसके सबब से छाती पीटेंगे। और ये जकरिया 12वें बाब की 10वीं आयत में मौजूद नबूवत का हवाला है, और इस नबूवत के देखने से हम इसके असल मानों को जानने के काबिल होते हैं। और मैं दाऊद के घराने और यरूशलेम के बाशिंदों पर फजल और मुनाजात की रूह नाजिल करूंगा, और वो उस पर जिसको उन्होंने छेदा है नजर करेंगे और उसके लिए मातम करेंगे, जैसा कोई अपने इकलौते के लिए करता है। ये इसराइल के तौबा करने की नबूवत है मसीह की आमद से पहले, जो कि जकरिया 14 में मौजूद है। यहाँ पर मातम है, इसराइल की तौबा है जब उनकी रूहानी आंखें खुलेंगी और वो देखेंगे कि यसु कौन है। इस पेशन गोई में खुदा कलाम कर रहा है और कहता है वो मुझ पर नजर करेंगे जिन्होंने उसे छेदा। खुदा को कोई कैसे छेद सकता है? तो ये बताता है कि मसीह इंसान की सूरत में खुदा था, जो अपने बदनी इजहार में छेदा गया यहूदी रहनुमाओं के अमाल से। यहाँ ये भी बताया गया है कि खुदा आखिरी वक्तों में इसराइल की आंखें खोल देगा और वो यसु को अपने ईमान की आंखों से देखेंगे और देखेंगे कि वो दरअसल कौन है। मसीह खुदावंद की शक्ल में खुदा जिसने उनके गुनाहों के लिए जान दी। ये निजात बख्श ईमान है, वो मुझे देखेंगे और जिसे उन्होंने छेदा था। और लिखा है कि वो छाती पीटेंगे उसे रद्द करने के गुनाह पर, जब वो पहली बार आया था, और ये उसकी दूसरी आमद के लिए दरवाज़ा खोलेगा कि वो बतौर बादशाह उन पर हुक्मरानी करे। तो जब मुकाशवा एक साथ में ज़मीन के तमाम कबीलों की बात की जाती है, तो इसका तर्जमा यूं किया जाना था कि मुल्क के तमाम कबीले, क्योंकि ये जकरिया की नबूवत का हवाला है जिसने इसराइल के तमाम कबीलों की तौबा की बात की थी यस्सु की आमद से पहले। तो इब्रानी में लफ्ज़ ज़मीन और मुल्क एक ही तौर पर बयान होते हैं। ये मुल्क के तमाम कबीलों की बात है, यानी बनी इसराइल के तमाम 12 कबीले छाती पीटेंगे, जैसे जकरिया ने पेशनगोई की थी। तो यहाँ लिखा है, हर एक आंख उसे देखेगी, ज़मीन की हर एक आंख, और जिन्होंने उसे छेदा था वो भी देखेंगे। इस बात का महवर इसराइल है जिन्होंने मसीह को छेदा था, और इसराइल की जमीन पर के सब कबीले उसके सबब छाती पीटेंगे। तो जमीन पर की सब आंखों के जिक्र के बाद कि वो मसीह को देखेंगे जब वो जलाल में लौटेगा, 7वीं आयत में फिर इसराइल पर तवज्जो को मरकूज किया गया है जिन्होंने उसे छेदा था, और वो इसराइल के तौबा करने की हालत को यहाँ पर बयान करता है। वो छाती पीटेंगे जिन्होंने उसे रद्द किया था। अब वो ईमान की हालत में उस पर भरोसा करेंगे जब वो लौटेगा, और यही रोमियो में लिखा है, तमाम इसराइल नजात पाएगा मसीह की आमदे सानी पर। तो हौसिया 5वें बाब की 14वीं आयत में उनकी तौबा के असल अल्फाज बयान किए गए हैं जिन्हें इसराइल के रहनुमा उस वक्त इस्तेमाल करेंगे। पेशनगोई में पहले मसीह इसराइल में अपनी पहली आमद को बयान करता है। यहाँ पर लिखा है, क्योंकि मैं इफ्राइम के शेर बब्बर और बनी यहूदा के लिए जवान शेर की मानद होऊंगा, यानी वो उनके सामने खुद को बादशाह के तौर पर पेश करेगा, मगर वो उसे रद्द करेंगे, और इसके नतीजे में इसराइल की अदालत होगी, जो हम अगली आयत में देखते हैं। और यहाँ पर लिखा है, मैं फाड़ूंगा और चला जाऊंगा, मैं उठा ले जाऊंगा और कोई छुड़ाने वाला ना होगा, यानी उन्हें उनके मुल्क से निकाला जाएगा। फिर लिखा है, मैं रवाना होऊंगा और अपने मस्कन को चला जाऊंगा, और ये उसका आसमान पर उठाया जाना है। फिर लिखा है, जब तक कि मैं अपने मस्कन में चला जाऊं। याद करें, यसु ने कहा था, तुम मुझे ना देखोगे,
جب تک کہ تم یہ نہ کہو مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے، میں اپنے مسکن کو چلا جاؤں گا، جب تک کہ یہ اسرائیل کے اقرار کی بات ہے کہ انہوں نے مسیح کے بادشاہ ہونے کو رد کیا تھا، جب تک کہ میرے چہرے کے طالب نہ ہوں اپنی مصیبت میں۔ یہ مصیبتوں کے دور کی بات ہے، خصوصاً ہر مجدون کی جنگ میں جب ان کی بربادی ہوگی، وہ اپنی مصیبت میں بڑی سرگرمی سے میرے طالب ہوں گے۔ پھر یہ نبوت چھٹے باب میں ملتی ہے، جہاں اسرائیل کے رہنماؤں سے کلام کیا گیا، جہاں لوگوں کو دعوت دی گئی کہ مسیح کو پکاریں کہ وہ انہیں بچائے۔ آؤ ہم خداوند کی طرف رجوع کریں، کیونکہ اسی نے پھاڑا ہے اور وہی ہم کو شفا بخشے گا، اسی نے مارا ہے اور وہی ہماری مرہم پٹی کرے گا۔ وہ 2 روز کے بعد ہم کو حیات تازہ بخشے گا اور تیسرے روز اٹھا کھڑا کرے گا اور ہم اس کے حضور زندگی بسر کریں گے۔ تو یہ ہمیں بتاتا ہے کہ وہ مسیح کی آمد سے 2 دن پہلے یہ الفاظ کہیں گے۔ یہ تب ہوگا جب دنیا کو مکمل تاریکی کے ذریعے آخری تنبیہ کی جائے گی، جب سورج، چاند اور ستارے تاریک ہو جائیں گے اور خدا کے بیٹے کا نشان آسمان پر دکھائی دے گا۔ جیسے مصلوبیت کے روز مافوق الفطرت طور پر تاریکی چھا گئی تھی، اس کے جی اٹھنے کے عظیم اور جلالی دن سے 2 دن پہلے، تو پھر ایک اور مافوق الفطرت تاریکی ہوگی خداوند کی دوسری آمد کے عظیم اور جلالی دن سے 2 روز پہلے۔ ان 2 دنوں کا ایک اور مطلب بھی ہے، جیسے لکھا ہے خداوند کا ایک دن 1000 سال کے برابر ہے، اور اگر خدا یہاں اس کا استعمال کرتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ 2 دن 2000 سال کے برابر ہیں۔ اس کے بعد جب انہوں نے مسیح کو رد کیا تھا اور وہ آسمان پر اٹھایا گیا، اسرائیل توبہ کریں گے اور اس کی دوسری آمد پر خداوند انہیں بحال کرے گا، تو پھر تیسرے دن 1000 سالہ بادشاہی میں وہ اس کے حضور زندگی گزاریں گے، مسیح کی 1000 سالہ بادشاہی میں، جس کا ذکر مکاشفہ 20 میں ہے۔ دیکھیں، رہنما اپنے ایمان کی تصدیق کریں گے جب خداوند یسوع مسیح 2 دن بعد اسرائیل کو بچانے آئے گا۔ تیسری آیت میں اس طرح لکھا ہے، آؤ ہم دریافت کریں اور خداوند کے عرفان میں ترقی کریں۔ اس کا ظہور صبح کی مانند یقینی ہے، یعنی آسمان سے جلال میں اس کی واپسی یقینی ہے۔ اس کا ظہور صبح کی مانند یقینی ہے، یعنی آسمان سے سنیں جلال میں اس کی واپسی یقینی ہے، اور یہ اپنے وقت پر ہوگی 2 دن بعد۔ اور یسوع زکریا 12:10 کا حوالہ دیتا ہے، متی 24ویں باب میں، جہاں وہ کہتا ہے، اور فوراً ان دنوں کی مصیبت کے بعد سورج تاریک ہو جائے گا اور چاند اپنی روشنی نہ دے گا اور ستارے آسمان سے گریں گے، یعنی چمکنا بند کر دیں گے، اور آسمانوں کی قوتیں ہلائی جائیں گی۔ یہاں لکھا ہے کہ آسمانوں کی قوتیں ہلائی جائیں گی اس کی للکار سے۔ پھر لکھا ہے، اس تاریکی کے دوران ابن آدم کا نشان آسمان پر دکھائی دے گا، اور اس وقت زمین کی سب قومیں، یعنی اسرائیل کے ملک کی سب قومیں چھاتی پیٹیں گی۔ جیسے زکریا نے کہا تھا، وہ چھاتی پیٹیں گے اور توبہ کریں گے اور یسوع کو پکاریں گے کہ وہ انہیں بچائے۔ ملک کے تمام قبیلے یعنی اسرائیلی نجات پائیں گے۔ پھر 30ویں آیت میں لکھا ہے، اور اس وقت ابن آدم کا نشان آسمان پر دکھائی دے گا، اور اس وقت زمین کی سب قومیں چھاتی پیٹیں گی، اور ابن آدم کو قدرت اور جلال کے ساتھ بادلوں پر آتا دیکھیں گی۔ پھر مکاشفہ پہلے باب کی 8ویں آیت میں خداوند یوں فرماتا ہے، یہاں پر خدا مستقبل کو جاننے اور مستقبل کا اعلان کرنے پر اپنے اختیار اور اہلیت کو بیان کرتا ہے، جو وہ اس کتاب میں کر رہا ہے۔ وہ یہ سب کیوں کر سکتا ہے؟ کیونکہ وہ وقتوں سے ماورا ہے، وہ سب کچھ دیکھتا ہے۔ تو یہاں پر لکھا ہے، اور خداوند، خدا جو ہے اور جو تھا اور جو آنے والا ہے، یعنی قادر مطلق فرماتا ہے کہ میں الفا اور اومیگا ہوں۔ پھر 9ویں آیت میں یوحنا اپنی قید کو بیان کرتا ہے، میں یوحنا جو تمہارا بھائی اور یسوع کی مصیبت اور بادشاہی اور صبر میں تمہارا شریک ہوں، خدا کے کلام اور یسوع کی نسبت گواہی دینے کے باعث اس ٹاپو میں تھا جو پتمس کہلاتا ہے۔ اور پھر وہ مسیح سے متعلق اپنی رویا کو بیان کرتا ہے کہ خداوند کے دن روح میں آ گیا اور اپنے پیچھے نرسنگے کسی یہ بڑی آواز سنی، اور پھر یہاں پر وہ اس کی وضاحت کرتا ہے کہ یہ خدا کی آواز تھی، کیونکہ اس آواز نے کہا، میں الفا
اور اومیگا ہوں، اول اور آخر ہوں۔ یہ وہ القابات ہیں جو خدا دراصل اپنے لیے استعمال کرتا ہے، اور 8ویں آیت میں بھی اسی کا ذکر ہے۔ اور اس نے کہا، جو کچھ تو دیکھتا ہے اس کو کتاب میں لکھ کر 7 کلیسیاؤں کو بھیج دے۔ پھر لکھا ہے، میں نے اس آواز دینے والے کو دیکھنے کے لیے منہ پھیرا جس نے مجھ سے کہا تھا، اور پھر کر سونے کے 7 چراغ دان دیکھے، اور ان چراغ دانوں کے بیچ میں آدم ذات سا ایک شخص دیکھا جو پاؤں تک جامہ پہنے اور سونے کا سینہ بد سینے پر باندھے ہوئے تھا۔ تو جب یوحنا نے پھر کر دیکھا کہ یہ کس کی آواز ہے جو اس سے مخاطب ہے، تو اس نے جانا کہ وہ زندہ ہوا مسیح تھا، مگر اس آواز نے اپنے خدا ہونے کا اعلان کیا۔ تو یہ واضح ثبوت ہے کہ یسوع ہی خدا ہے، جو بدن میں ظاہر ہوا، وہ ابن خدا تھا۔ اس نے سردار کاہن کی پوشاک پہنی تھی، اور وہ سونے کے 7 چراغ دانوں کے درمیان میں تھا۔ 20ویں آیت میں چراغ دانوں کا مطلب بیان کیا گیا ہے کہ وہ 7 چراغ دان کلیسیائیں ہیں۔ کلیسیاؤں کو 7 چراغ دانوں کے طور پر پیش کیا گیا ہے، جو بتاتا ہے کہ دنیا میں کلیسیا کا بنیادی مقصد خدا کے کلام اور انجیل کی روشنی کو پھیلانا ہے، دنیا میں خدا کی سچائی کو پھیلانا ہے۔ دراصل دوسرے اور تیسرے باب میں 7 کلیسیاؤں کے نام 7 خطوط ہیں، جن میں مسیح ان 7 کلیسیاؤں اور ان کے رہنماؤں کی عدالت کرتا ہے کہ وہ اس مشن میں کتنے وفادار رہے ہیں، سچائی پر قائم رہنے، اس کا اعلان کرنے اور غلطیوں کو رد کرنے میں۔ تو یہ وہ زندہ ہوئے مسیح کی رویا ہے جو کلیسیا کے درمیان ان کے خداوند، سردار کاہن اور منصف کے طور پر کھڑا ہے۔ 14ویں آیت میں بیان کیا گیا ہے کہ زندہ ہوئے مسیح سے خدا کا جلال چمک رہا ہے۔ یہاں پر لکھا ہے، اس کا سر اور بال سفید اون بلکہ برف کی مانند سفید تھے، اور اس کی آنکھیں آگ کے شعلہ کی مانند تھیں۔ 15ویں آیت میں دنیا کی عدالت کی تیاری ہے۔ لکھا ہے، اس کے پاؤں خالص پیتل کے سے تھے، جو کہ عدالت کی علامت ہے، جو بھٹی میں تپایا گیا ہو، اور اس کی آواز زور کے پانی کی سی تھی۔ 20ویں آیت میں اس کی وضاحت ہے کہ وہ 7 ستارے 7 کلیسیاؤں کے فرشتے ہیں، اور آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر لفظ اینگلوس استعمال ہوا ہے، جس کا مطلب بعض اوقات فرشتے ہوتا ہے، مگر اس کے لغوی معنی پیغمبر کے ہوتے ہیں، جو کہ 7 کلیسیاؤں کے پیغمبر ہیں، اور یہاں انہیں 7 کلیسیاؤں کے پاسبان سمجھا جائے۔ یہاں پاسبانوں یا پیغمبروں کا ذکر ہے، جن کا پہلا کام خدا کا پیغام ان تک پہنچانا ہے۔ تو مسیح نے ان خدام کو اپنے ہاتھوں میں پکڑ رکھا ہے، اور وہ انہیں کلیسیا کی حالت کے لیے جواب دہ ٹھہراتا ہے۔ یہ فرشتے نہیں ہو سکتے، کیونکہ مسیح نے خط کلیسیاؤں کے ان 7 پیغمبروں کو لکھے، اور خدا خطوط لکھنے کے لیے فرشتوں کو استعمال نہیں کرتا، اور ان خطوط میں وہ ان پیغمبروں کے ساتھ ان ستاروں کا ذکر کرتا ہے، اور انہیں توبہ کرنے کے لیے بھی کہتا ہے۔ تو یہ خدا کے فرشتوں کی بات نہیں ہو سکتی، کیونکہ وہ کامل ہیں۔ 16ویں آیت زندہ ہوئے مسیح کے بیان کو واضح کرتی ہے، جو فتح مند ہے گناہ اور موت پر اور عالم ارواح پر، اور اس کے منہ سے ایک 2 دھاری تیز تلوار نکلتی تھی، اور اس کا چہرہ ایسا چمکتا تھا جیسے تیزی کے وقت آفتاب۔ جب میں نے اسے دیکھا تو اس کے پاؤں میں مردہ سا گر پڑا، اور اس نے یہ کہہ کر مجھ پر اپنا داہنا ہاتھ رکھا کہ خوف نہ کر، میں اول اور آخر اور زندہ ہوں۔ میں مر گیا تھا، اور دیکھ عبدالآباد زندہ رہوں گا، اور موت اور عالم ارواح کی کنجیاں میرے پاس ہیں۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ مکاشفہ دوسرے اور تیسرے باب میں ان خطوط کے آغاز پر مسیح چند مرکزی سطروں کا انتخاب کرتا ہے، جو ہم نے ابھی یہاں پر دیکھا، جو اس سے متعلقہ ہیں، اور ان کا وہ انتخاب کرتا ہے اس کلیسیا کی ضرورت کے مطابق۔ وہ کہتا ہے کہ ان کے اس مسئلے کا حل یہ ہے کہ وہ اسے بہتر طور پر جاننے والے ہوں، اور اس کی فطرت میں خاص پہلو میں اسے جاننے والے ہوں۔ میں اس کی چند مثالیں دیتا ہوں۔ افسس، یہ وفادار کلیسیا تھی، بہت اچھے کام اور تعلیم میں مضبوط، مگر انہوں نے پہلی سی محبت کھو دی۔ وہ بھول گئے کہ یہ سب یسوع سے متعلق ہے۔ انہیں یاد دلانے کی ضرورت تھی کہ مسیح ان کا مرکز ہے، اسے ہی ان کی توجہ کا مرکز ہونا ہے، اور جو بھی وہ کرتے ہیں۔ اسی لیے دوسرے باب کی پہلی آیت میں افسس کے فرشتے کو یہ لکھا جاتا ہے، جہاں لکھا ہے، لکھ کے جو اپنے داہنے ہاتھ میں ستارے لیے ہوئے ہے اور سونے کے 7 چراغ دانوں میں پھرتا ہے، وہ یہ فرماتا ہے۔ یاد رکھیں کہ اس سب کے درمیان مسیح ہی ہے۔ پھر سمرنا کی کلیسیا جس نے ایذا رسانی سہی،
اور انہیں حوصلہ افزائی چاہیے تھی۔ ایذا رسانی میں اور بہت سے شہید بھی ہوئے۔ حوصلہ افزائی یہ تھی کہ مسیح نے بھی موت تک دکھ برداشت کیا۔ خدا کے کلام حتمی ہے، اس نے اسے مردوں میں سے جلایا اور اس نے اپنا جلالی اجر پایا۔ تو سمرنا کی کلیسیا کو لکھے گئے خط کا آغاز یوں ہوتا ہے، اور سمرنا کی کلیسیا کے فرشتہ کو یہ لکھ کہ جو اول اور آخر ہے اور جو مر گیا تھا اور زندہ ہوا ہے، وہ یہ فرماتا ہے۔ پھر 10ویں آیت میں لکھا ہے، جان دینے تک بھی وفادار ہے تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا۔ دیکھیں کیسے ان کے ان حالات میں ان کی حوصلہ افزائی کی اور کہا کہ میں نے اس کا سامنا کیا اور اس سے نکلا اور تم بھی اس سے باہر نکلو گے۔ پرگمن کی کلیسیا سمجھوتا کرنے والی تھی، جہاں دنیا کے اعتقادات اور اقدار خدا کے کلام میں شامل ہو گئے تھے، اور یسوع یہاں پر 12ویں آیت میں خود کو ان سے یہ کہتے ہوئے متعارف کرواتا ہے، اور پرگمن کی کلیسیا کے فرشتے کو یہ لکھ کہ جس کے پاس 2 دھاری تیز تلوار ہے، وہ فرماتا ہے، میں سچ اور جھوٹ اور جان اور روح کو الگ کرتا ہوں۔ اب آپ دیکھیں اس طرح کی سمجھوتا کرنے والی کلیسیا پر اس تلوار کو استعمال کیا جائے۔ اگلی کلیسیا تھواتیرا کی ہے، جس نے ایزبل کے لیے دروازہ کھولا۔ وہ مسیحیت کی خراب ترین حالت لے کر آئے، اور مسیح انہیں خبردار کرتا ہے کہ عدالت ان سب پر آئے گی جو ایزبل کی پیروی کرتے ہیں۔ تو 18ویں آیت میں سے منصف کے طور پر پیش کرتا ہے جو عدالت کرنے کو ہے۔ اور تھواتیرا کی کلیسیا کے فرشتے کو یہ لکھ کے خدا کا بیٹا جس کی آنکھیں آگ کے شعلہ کی مانند اور پاؤں خالص پیتل کی مانند ہیں، یہ فرماتا ہے۔ پھر سردیس کی کلیسیا جو کبھی زندہ تھی مگر اب وہ مردہ ہو چکی تھی، وہ ایک عمومی مسیحیت کی شکل تھی۔ یہاں پر لکھا ہے، تو زندہ کہلاتا ہے اور ہے مردہ۔ تو یسوع یہاں پر روح القدس کے منبع کے طور پر خود کو پیش کرتا ہے۔ لکھا ہے، اور سردیس کی کلیسیا کے فرشتے کو یہ لکھ کہ جس کے پاس خدا کی 7 روحیں ہیں اور 7 ستارے ہیں، وہ فرماتا ہے۔ اب آخری کلیسیا لودیکیا ہے، جو مکمل طور پر بے دین تعلیم کے تحت چلتی تھی اور انجیل کی مرکزی سچائی سے منکر تھی کہ یسوع کون ہے، جو کہ نجات دہندہ اور خداوند تھا۔ تو مسیح اس کلیسیا سے باہر تھا اور دروازہ کھٹکھٹا رہا تھا۔ یہ کلیسیا غیر ایمانداروں سے بھری ہوئی تھی۔ تو مسیح یہاں پر خود کو خالق کے طور پر بیان کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے وہ خالق ہے اور سچا گواہ ہے، اس کی خوشخبری برحق ہے اور انہیں اس پر بھروسہ رکھنے کی ضرورت ہے کیونکہ وہ سچ ہے، اور انہیں نجات پانے کے لیے اس پر بھروسہ کرنا ہوگا۔ تو لکھا ہے، اور لودیکیا کی کلیسیا کے فرشتے کو یہ لکھ جو آمین اور سچا اور برحق گواہ اور خدا کی خلقت کا مبدا ہے، وہ فرماتا ہے، یعنی وہ خالق ہے۔ تو آپ ان سب پر غور کریں۔ میں نے کلیسیائی تاریخ پر تجزیہ پیش کیا، اور میری کتاب پینوراما آف پروفیسی میں نے بتایا ہے کہ کیسے یہ 7 خطوط کلیسیائی دور کی پوری تاریخ کو بیان کرتے ہیں۔ پہلے باب میں جلالی مسیح کو بیان کرنے کے بعد یوحنا پورے مکاشفہ کو سمجھنے کی کنجی دیتا ہے جو مسیح اسے دیتا ہے، مستقبل کے واقعات کی ترتیب سے متعلق، اور اس کا ذکر ہم 19ویں آیت میں اس طرح دیکھتے ہیں۔ جو کنجی یہاں وہ دیتا ہے وہ تصدیق کرتی ہے، اور وہ اسے زمانوں کی ترتیب سے بتاتا ہے۔ آپ غور کریں، وہ یہاں 3 باتیں دیتا ہے۔ نمبر 1، پس جو باتیں تو نے دیکھی ہیں۔ نمبر 2، اور وہ باتیں جو ہیں۔ اور نمبر 3، اور جو ان کے بعد ہونے والی ہیں۔ یہ ترتیب میں 3 باتیں ہیں۔ سب سے پہلے جو چیزیں آپ نے دیکھی جو مسیح سے متعلق ہیں، یہ پہلا مکاشفہ ہے۔ وہ باتیں جو اب ہیں، یہ دوسری قسم ہے، اور یہ کلیسیائی دور ہے جو کہ اب ہو رہا ہے، اور اس کا ذکر مکاشفہ 2 اور 3 باب میں ہے۔ 7 کلیسیوں کے نام 7 خطوط جو ہم نے دیکھے کلیسیائی دور کو مکمل طور پر بیان کرتے ہیں۔ مکاشفہ 2 اور 3 میں وہ باتیں ہیں جو اس وقت ہیں، اور نمبر 3 وہ باتیں جو ان کے بعد ہوں گی، یعنی جو باتیں کلیسیائی دور کے بعد ہوں گی، کلیسیا کے اٹھائے جانے کے بعد، اور ان کا ذکر 4 سے 22 باب میں ہے۔ اس منتقلی کی حقیقت جو باتیں ان کے بعد ہوں گی مکاشفہ 4 باب سے شروع ہوتی ہیں، جو اس حقیقت میں دکھائی گئی ہیں جس کا ذکر مکاشفہ 4 باب کی پہلی آیت میں بیان کیا گیا ہے، اور یہ اس منتقلی کا نشان ہے۔
लिखा है, इन बातों के बाद जो मैंने निगाह की तो क्या देखता हूँ कि आसमान में एक दरवाज़ा खुला हुआ है, और जिसको मैंने पेशतर नरसिंगे किसी आवाज़ से अपने साथ बातें करते हुए सुना था, वही फरमाता है कि यहाँ ऊपर आ जा और मैं तुझे वो बातें दिखाऊंगा जिनका इन बातों के बाद होना ज़रूर है। ये ज़ाहिर करता है कि इस मकाम पर मुकाशवा तारीख के अगले हिस्से में दाखिल होता है, मसीह की कलीसिया के उठाए जाने के बाद। दरअसल हम यूहन्ना के रूहानी तौर पर उठाए जाने को कलीसिया के उठाए जाने के तौर पर देखते हैं। मुकाशवा चौथा और पांचवां बाब जिंदा की गई और आसमान पर उठाई गई कलीसिया को बयान करता है। अगली बार हम इस पर गौर करेंगे और वो खास वाक़या जो उठाए जाने के फौरन बाद वकूअ पज़ीर होंगे, जो ज़मीन पर मुसीबतें लाएंगे। और फिर छठे से 18वें बाब में मुसीबतों को तफसील में बयान किया गया है। 19वें बाब में मसीह की कुदरत और जलाल में आमदे सानी का जिक्र किया गया है। 20वें बाब में ज़मीन पर उसकी 1000 साला बादशाही और सफ़ेद तख्त से गैर ईमानदारों की हतमी अदालत को बयान करता है। और फिर आखिरी दो अबवाब 21वां और 22वां बाब नए आसमान और नई ज़मीन की तख्लीक और अबदी हालत को बयान करता है। तो वो बातें जो कलीसियाई दौर के बाद वकूअ में आएंगी, चौथे बाब से 22वें बाब में उनका जिक्र किया गया है। तो मुकाशवा की किताब ज़मानों की तरतीब के मुताबिक लिखी गई है, और जब आप इसे इसी तरह पढ़ते हैं तो इन बातों को समझना आसान हो जाता है। आइंदा हम मुकाशवा चौथे और पांचवें बाब में बयान किए गए आसमान पर होने वाले वाक़यात को देखेंगे। यस्सु ने कहा, अगर तुम मेरे कलाम में कायम रहो तो फिर तुम मेरे हकीकी शागिर्द होगे और तुम सच्चाई को जानोगे और सच्चाई तुम्हें आज़ाद करेगी। हमारी रोया ये है कि इंजील की तालीमात को दुनिया के आखिर तक ले जाया जाए। अगर आप हमारे साथ शामिल हों, दुआ करने और अपना हिस्सा डालने के वसीले हमारे लिए मुमकिन बनाएगा। हमारी वेबसाइट oxfordbiblechurch.co.uk पर आप जान सकेंगे कि आप मुआशी तौर पर हमारी कैसे मदद कर सकते हैं, और हम आपके इंतहाई शुक्रगुजार होंगे। अगर आप मुकाशवा की किताब में से हमारे प्रोग्राम से बरकत पा रहे हैं और मज़ीद गहराई में जानना चाहते हैं, तो मेरे पास ये सीडी सीरीज़ मौजूद है जिसमें मैंने बड़ी गहराई से बयान किया है। हर बॉक्स में 7 या 8 सीरीज़ हैं। मुकाशवा की किताब हिस्सा अव्वल, मुकाशवा की किताब हिस्सा दोम, मुकाशवा की किताब हिस्सा सोएम। हमने मुकाशवा की पूरी किताब पर बात की है, और आप आयत ब आयत इस पूरी किताब को यहाँ पर देख सकते हैं, और आप जिस दौर में हम रह रहे हैं उससे समझने का अजीम इस्तेहकाक पाएंगे, जो कि जल्द होने वाला है। Shekinah Bible Ministries were founded by Dr. Tahira Salim and Reverend Dr. Asher Salim on 27th October 1998. The foundation of organization was laid by Reverend Dr. Shahid Siraj Deen, who was called home by God on 14th Feb 1998. The organization commenced its working through Bible Institute and then by the grace of God developed following establishments: Shekinah Bible Church, Shekinah Sunday School, Shekinah Movie Society, Shekinah Messaging Services, Shekinah Adult Youth, Daughters of Shekinah, Shekinah Bible Institute, Shekinah News, Shekinah Medical Camp, Shekinah EMAG. Shekinah Bible Ministries were founded by Dr. Tahira Salim and Reverend Dr. Asher Salim on 27th October 1998. The foundation of organization was laid by Reverend Dr. Shahid Siraj Deen, who was called home by God on 14th Feb 1998. The organization commenced its working through Bible Institute and then by the grace of God developed following establishments: Shekinah Bible Church, Shekinah Sunday School, Shekinah Movie Society, Shekinah Messaging Services, Shekinah Adult Youth, Daughters of Shekinah, Shekinah Bible Institute, Shekinah News, Shekinah Medical Camp, Shekinah EMAG.